नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, मैं एक मरतबा फिर हकीम खालिद हर्बल क्लिनिक की जानिब से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आप सबको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है सर पर बाल कैसे आते हैं, उसके लिए नुस्खा जात। आज दूसरा हिस्सा मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा। बालों को स्याह कैसे किया जाता है उनके बारे में मैं आज एक दो नुस्खा जात आपकी खिदमत में पेश करूंगा। मुलाहजा फरमाएं, ये पहले भी एक वीडियो मैंने आपकी खिदमत में पेश की है, अब दूसरी कर रहा हूँ। इंशाल्लाह आप ये नुस्खा जात आजमाएंगे तो आप मुझे दुआ में याद रखेंगे। बाल इंसान की ज़ेबो ज़ीनत का बायस है, इसके बगैर इंसान नहायत ही यानी कि अधूरा नजर आता है। चुनाचे गंज वो बीमारी है जो इंसान को बालों जैसी नेमत से महरूम कर देती है, और वो कुछ आजकल ऐसा यानी कि दौर आ गया है कि छोटे छोटे बच्चे जो हैं उनके बाल भी सफेद होना शुरू हो गए हैं। यानी कि 20-25 साल की उम्र में तो आम लड़कियां और लड़के के बालों में सफेदी नजर आना शुरू हो गई है। और उन हजरात के लिए जो कि थोड़ी उम्र में ही उनके बाल सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं, उनके लिए मैं आज कुछ नुस्खा जात पेश करूंगा। और वो हजरात जिनके सर पर बाल नहीं है उनके लिए नुस्खा पेश करूंगा, आजमाएं और इससे फ़ायदा हासिल करें। यानी कि सबसे पहले तो एक मैं रोगन बताऊंगा जो कि रोगन आम के नाम से मशहूर है। आम का पुराना चार ले लें, यानी कि जितना पुराना चार होगा उतना ही बेहतर है। ये तो आम घरों से मिल जाता है, अगर नहीं तो बाजार से भी आप कहें कि जो सबसे पुराना है 2-3 साल पुराना वो ले लें। अचार जितना पुराना होगा इतना ही अच्छा होगा, वरना कम से कम 1 साल का पुराना होना तो बहुत जरूरी है। इसमें से तेल अलग कर लें, जो उसमें सरसों का तेल हम डालते हैं उसको महफूज करने के लिए वो अलग कर लें और किसी शीशी में संभाल कर रखें। रोजाना मालिश किया करें, इंशाअल्लाह ताला चंद हफ्तों में बाल उगना शुरू हो जाएंगे। ये तो था नुस्खा नंबर 1। जिनके सर पर बाल नहीं है वो इसको इस्तेमाल करें। अब जो दूसरा नुस्खा वो है कि जिनके बाल सफ़ेद हैं, वक्त से पहले सफ़ेद हो चुके हैं, वो ये नुस्खा इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ताला उनके बाल जो है वो स्याह होना शुरू हो जाएंगे। हस्बे जरूरत कच्चे आम लेकर तिलों का तेल और बंगरा स्याह के शीरे में डालकर किसी लोहे के बर्तन में बार रखें। यानी कि कच्चे आम जो है वो आपने लेना है, हस्बे जरूरत जितने भी आपने लेना है, किलो ले लें, 2 किलो ले लें, 3 किलो ले लें, जितनी आपको जरूरत है। और उसको क्या करना कि तिलों का तेल, जिसको यानी कि रोगन कंजद भी कहा जाता है, तो आम लफ्जों में तिल जो है तिलों का तेल ले लें। सफ़ेद तिलों का ले लें या स्याह तिलों का ले लें, दोनों में से कोई ले लें। और बंगरा स्याह ये आपको पंसारी की दुकान से मिल जाएगा। इन दोनों का आप शीरा बना लें, यानी कि तिलों के तेल में बंगरा स्याह डाल दें और किसी लोहे के बर्तन में इसको डालकर रख दें और एक गड़ा खोद कर इसमें बर्तन को दबा दें। यानी कि जमीन में गड़ा खोद दें और उसको उस गड़े में दबा दें। 4 माह गुजरने के बाद निकाल लें। हर रोज सुबह के वक्त निहार मुंह थोड़ा थोड़ा तनावल फरमा लिया करें। यानी कि आपने एज ए मुरब्बा बन जाएगा या चार बन जाएगा, आप थोड़ा थोड़ा हर रोज खाया करें। इंशाअल्लाह सफेद बाल स्याह बालों में तब्दील होना शुरू हो जाएंगे। नाज़रीन, एक मरतबा फिर आपको बता देता हूँ, आपने कच्चे आम लेने हैं हस्बे ज़रूरत, उसको आपने काटना नहीं है, साबुत ही रहने देने हैं। आपने तिलों का तेल और बंगरा स्याह दोनों को आपस में इसका शीरा बनाना है। शीरा बनाकर उसमें आपने वो आम डाल देने हैं और किसी कच्ची जमीन में उसका एक गड़ा खोद दें और उसको अच्छी तरह से ऊपर से जो उसके ढक्कन देकर बंद कर दें किसी घड़े में डालकर और जमीन में दबा दें। 4 माह के बाद उसको निकाल लें।
نکال کر تھوڑا تھوڑا صبح صبح ناشتے کے ساتھ اس کو کھائیں، انشاءاللہ تعالیٰ سیاہ بال آنا شروع ہو جائیں گے۔ دوسرا نسخہ ناظرین یہ ہے کہ آم کے پتے اور شاخیں خشک کر کے باریک پیس لیں، صفوف بنا لیں۔ یعنی کہ آم کے پتے عام مل جاتے ہیں، اس کی شاخیں جو اوپر سے جس کو کومپل کہا جاتا ہے وہ لے لیں، آپ اس کو خشک کر لیں، سکھا لیں اور اس کو باریک پیس کا صفوف بنا لیں اور روزانہ سوتے وقت بالوں پر لگائیں۔ یعنی کہ اس میں آپ نے تلوں کا تیل استعمال کرنا ہے یا سرسوں کا بھی کر سکتے ہیں، اس میں تھوڑا سا صفوف ملا کے آپ نے سر پر مالش کرنی ہے۔ صبح اٹھ کر سر دھو لیں، چند روز کے استعمال سے سفید بال جو ہے وہ سیاہ ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یہ بالوں کو گھنے اور لمبے کرنے کے لیے بھی بہت مفید ہے۔ یہ نسخہ یعنی کہ سفیدی کو دور بھی کرتا ہے، بالوں کو گھنے بھی کرتا ہے اور مضبوط بھی کرتا ہے۔ ناظرین اگلا جو نسخہ ہے وہ ہے خضاب، لاجواب۔ آپ آم کی گری، برادہ فلات یعنی کہ لوہے کا بورا بریک، آم کی گری آپ نے لینی ہے، چھلکا بھی اوپر سے اتار لیں اور جو گٹھلی ہے وہ بھی نکال لیں، اور برادہ فراد لے لیں۔ اس کے بعد پوست انار، انار کا چھلکا، آملہ، یہ سب چیزیں آپ نے 40 تولے لینی ہے۔ یعنی کہ آم کی گری 40 تولے، برادہ فلاد جو ہے یعنی کہ لوہے کا بورا یہ بھی 40 تولے، اور پوست انار، انار کا چھلکا بھی آپ نے 40 تولے لینا ہے، اور آملہ بھی 40 تولے لینا ہے۔ مستگی، سماک، کاہی سرخ، برگ وسمہ، مازو سبز، بن سروچن، سپاری پوست، ہریڑ، ہر ایک 10 تولہ۔ یعنی کہ مستگی 10 تولہ، سماک 10 تولہ، کاہی سرخ 10 تولہ، برگ وسمہ 10 تولہ، مازو سبز 10 تولہ، بن سروچن 10 تولہ، پوست ہریڑ 10 تولہ۔ یعنی کہ گلاب اور مہندی کے سبز پتے 1 کلو، یعنی کہ گلاب کی تازہ پتیاں بھی 1 کلو لینی ہے اور مہندی کے سبز پتے بھی 1 کلو لینی ہے۔ تمام اشیاء کو 4 گنا پانی میں ڈال کر نرم آنچ پر پکائیں۔ یہ جو میں نے اجزاء لکھائے ہیں اس کے 4 گنا آپ نے پانی لینا ہے، اس کو آپ نے نرم آنچ پر، ہلکی آنچ پر آپ نے اس کو پکانا ہے اور نہایت ہی دھیمی آنچ پر جلاتے رہیں حتیٰ کہ تمام ادویات کی قوت اس پانی میں آ جائے۔ اس پانی کا تیسرا حصہ باقی رہ جائے تو نیچے اتار لیں اور ہاتھوں سے خوب مل چھان کر صاف کر لیں، اور بعد ازاں یعنی کہ صاف کر کے کسی کپڑ چھان اس کو کر لیں، اور جو اس کا برادہ وغیرہ اس کو ضائع کر دیں اور صرف پانی رہنے دیں۔ اس کے بعد تلوں کا تیل خالص ادویہ کے مساوی وزن ملا کر، جتنی میں نے اوپر آپ کو دعائیں بتائی ہیں اس جتنا وزن آپ نے لینا ہے، دوبارہ یعنی کہ آنچ پر رکھ دیں۔ جب قدرے پانی خشک ہو جائے، صرف تیل رہ جائے تو اتار کر چھان لیں اور 2-3 روز رکھ کر خشک کر لیں، بس دعا تیار ہے۔ ضرورت کے وقت نیم گرم پانی میں چند لیموں نچوڑ کر بالوں کو خوب دھوئیں، پھر تیل اوپر جو تیل بنایا ہے لگائیں، تمام بال سیاہ، ملائم اور چمکیلے ہو جائیں گے۔ ناظرین بہت ہی آسان نسخہ ہے، اس کو ضرور آزمائیں۔ اس کا اگلا جو نسخہ وہ یہ ہے کہ مغز تخم آم، یعنی کہ جو گٹلی کے اندر مغز ہوتا ہے وہ 4 تولے آپ نے لینا ہے۔ یہ اگلا علیحدہ نسخہ ہے۔ تریفلا 2 تولے لینا ہے، وسمہ 1 تولہ لینا ہے۔ آگے گل سرخ یعنی کہ گلاب کے پھول آپ نے 2 تولے لینا ہے۔ آگے پھر اسی میں بھی تلوں کا تیل آپ نے 24 تولے لینا ہے۔ ایک لوہے کے برتن میں تمام اشیاء کو کسی ململ کے کپڑے سے گرد و غبار سے محفوظ رکھنے کے لیے ڈانپ کر 40 روز دھوپ میں رکھیں۔ 40 روز گزرنے کے بعد روغن کو علیحدہ کر کے کسی شیشی میں ڈال رکھیں
اور روزانہ بالوں پر لگایا کریں۔ ناظرین بہت ہی آسان نسخہ ہے، اس کو ضرور آزمائیں۔ بالوں کی جڑوں کو مضبوط کرتا ہے، قبل از وقت سفید نہیں ہونے دیتا، بالوں کو بڑھاتا اور ان کی سیاہی کو برقرار رکھتا ہے، دماغ کو بھی قوت دیتا ہے۔ ناظرین ایک اور خضاب روغن خضاب کے نام سے ہے۔ آم کی گٹھلی جتنی ضرورت ہو، کلو 2 کلو 3 کلو حسب ضرورت لے لے، اس سے مگد لے کر، یہ ذرا کام تھوڑا سا مشکل ہے، پتاج جنتر کے ذریعے اس کا روغن کشیر کیا جاتا ہے۔ اس کا طریقہ کیا ہے کہ ایک آتشی شیشی ملتی ہے، اس میں آپ نے اس گٹھلیوں کو کوٹ کر ڈالنا ہے، اور اس کے منہ کے آگے جو ہے نا وہ آپ نے کسی گھوڑے کے دم کے بال جو ہے نا وہ آگے رکھنے ہیں، اور زمین میں ایک یعنی کہ کھود کر اس میں آپ نے گڑھا کھود کر اس میں آپ نے نیچے جو ہے نا ایک شیشی رکھ دینی یا گلاس رکھ دیں یا کوئی چیز برتن رکھ دیں، اور منہ جو ہے اس بوتل کا جس میں آپ نے یہ مغز بادام کے ڈالنے ہیں وہ بھر دیں، اور شیشی کو الٹا رکھ دیں، اور اوپر جو ہے نا وہ یعنی کہ آگ جلانی ہوتی ہے، اوپلوں کی جلا لیں یا کوئی اور جلا لیں، حتیٰ کہ اس شیشی کے ذریعے جو روغن ہے نا وہ نیچے آ جاتا ہے، یہ پتال جنتر کے ذریعے نکالا جاتا ہے۔ یہ حکیم حضرات جو ہے نا اس کو نکال سکتے ہیں، عام آدمی کے بس کی بات نہیں ہے۔ وہ جتنا روغن بھی نکلے وہ بے حفاظت رکھیں، ضرورت کے وقت بالوں کو اچھی طرح سے صابن سے دھو لیں، اور اس کے بعد یہ تیل لگائیں، سفید بال جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ سیاہ ہو جائیں گے، چمکدار ہوں گے، اور اس سے بال بھی بڑھیں گے۔ یہ ناظرین کچھ نسخہ جات تھے جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، اس کو ضرور آزمائیں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔ خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔